پاکستان کے پہلے وزیر اعظم لیاقت علی خان ہندوستان کے علاقے کرنال میں 1 اکتوبر 1896 کو ایک نامور نواب جٹ خاندان میں پیدا ہوئے۔ 1922 میں آکسفورڈ یونیورسٹی سے قانون کی ڈگری لی اور 1923 کو مسلم لیگ میں شمولیت اختیار کی۔ 1936 میں آپ مسلم لیگ کے سیکرٹری جنرل بنے۔ آپ قائد اعظم محمد علی جناح کے دست راست تھے جو تحریک پاکستان اور مسلم لیگ کے لیے دن رات کام کرتے رہے۔ 16 اکتوبر 1951 کا افسوسناک دن جب راولپنڈی کمپنی باغ میں ایک بہت ہی اہم جلسہ ہونے والا تھا۔ ٹھیک 4 بجے وزیر اعظم جلسہ گاہ پہنچے تو لوگ اپنے وزیر اعظم کا خطاب سننے کے لیے پرجوش تھے۔ لیاقت علی خان تالیوں اور نعروں کی گونج میں ڈائس پر آئے اور ابھی انہوں نے برادران ملت کے الفاظ ہی ادا کیے تھے کہ ایک گولی سنسناتی ہوئی آئی اور پاکستان کے پہلے وزیر اعظم لیاقت علی خان کے سینے پر لگی۔ آپ گر گئے اور اسپتال منتقل کرنے پر زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے چل بسے۔ 16 اکتوبر 1951 کو شہید ملت لیاقت علی خان کو قائد اعظم محمد علی جناح کے مزار کے احاطے میں دفن کر دیا گیا۔ ٹوٹی ہوئی سانسوں سے سننے والوں نے جو آخری الفاظ آپ کی زبان سے سنے وہ یہ تھے کہ خدا پاکستان کی حفاظت کرے۔ کمل فاطمہ 24 نیوز کراچی۔